सलाम नाज़रीन, वेलकम टू द नेचुरल हेल्थ विद डॉक्टर अब्दुल समद। और आज पे हम कुदरती बातों पे, कुदरती ताकतों पे बात करेंगे और साथ जो कल का जो प्रोग्राम था वो था सेल्फ अवेयरनेस। तो हमने उसी टॉपिक को लेके चलते हैं कि क्या इंसान के अंदर कुछ ह्यूमन मैग्नेटिक जो फोर्स है, जो मैग्नेटिक ताकतें हैं, जो सलाहियतें हैं, जो साइंस के हवाले से या मेटाफिजिकल साइंस के हवाले से या लोगों की दुनिया के राइटर्स के जो लिखते हैं इंसान पे, इंसानी सलाहियतों पे, या साइकोलॉजी साइकेट्रिस्ट के हवाले से कि इंसान अपने बहुत से कम सलाहियतों को इस्तेमाल करते हैं, बाकी अनयूज़ इस दुनिया से चले जाते हैं, इस्तेमाल किए बगैर इस दुनिया से चले जाते हैं। तो वो कौन सी सलाहियतें हैं, कैसे हैं, आज उसी पे बात करेंगे। टॉपिक है ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स, HMF, ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स, इंसानी सलाहियतें, वो मकनातीसी, वो ताकतें जो हमें नज़र नहीं आता है, उस पर हम बात करते हैं। तो ये है क्या, ये फोर्स, ये ताकत किस तरह है और हम इसको ज़िंदगी में क्या वाकई इस्तेमाल कर भी रहे हैं या इस ये ख्वाब में है, या कुछ लोगों की खुद जाग रहे होते हैं, या इसको कोई तरीका है कि उसके ज़रिए हम उसके एक्टिवेशन करें, एक्टिवेट करें इसको और हम अपनी सलाहियतों को जगाएं। क्या ऐसा पॉसिबल है? इस टॉपिक, इस पे अभी हम इसी पे बात कर रहे हैं कि मैं आपको कई चीज़ें ऐसे बताता हूँ कि मेरा रिसर्च है। बचपन में अल्लाह ताला ने एक ताकत दिए हुए थे, मेरे हाथों में अगर किसी से लगते तो करंट लगते उनको और शिफा भी मिलता उनको, ताकत मिलते हैं उनको, शिफा मिलता, अल्लाह ताला शिफा दे देते हैं। अब ये सलाहियत मुझे खुद हैरान कर दी है कि ये कैसे पॉसिबल है कि मेरे में है, दूसरों में ये चीज़ क्यों नहीं है। तो मैंने उसी वक्त से सोचो में जब मैं शऊर मैंने संभाला तो मेरे और ज़्यादा सोच और मेरे ज़्यादा क्वेश्चंस जो मेरे जहन में घूमते थे उसका जवाब नहीं था। तो मैंने कहीं ना कहीं रास्ता तो ढूंढना था। तो स्टडीज़ के अंदर मैंने साथ रिसर्च शुरू की ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स पे, हीलिंग पावर पे। इस तरह इंसानी सलाहियतों के बारे में मैंने पढ़ा कि इंसान के अंदर अनलिमिटेड पावर्स है और इंसान को अल्लाह ताला ने ताकतों से मालामाल किए है। साइंस के हवाले से, दीन के हवाले से स्पेस स्टडीज़ किए और उसके बाद मुझे ये नुमाया हुआ, मुझे ये सामने आया, ये रिसर्च सामने आया, ये तहक़ीक़ सामने आया, ये दरियाफ्त सामने आया कि इंसान के अंदर मकनातीसी सलाहियतें हैं और ये मकनातीसी सलाहियतें दे भी सकते हैं और ले भी सकते हैं। अभी इसके हक़ाइक़ पे बात करते हैं। कॉल होल्ड पे हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मोहम्मद अयूब बोल रहा हूँ जी, मुल्तान से। जी मोहम्मद अयूब साहब, क्या कहना चाहते हैं? और मैं ये पूछना चाहता हूँ आपसे कि ये जो ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स है जी, ये तमाम लोगों में यकसा होती है या इसका मुख्तलिफ लेवल पे होता है, और हमें कैसे पता चलेगा कि ये आदमी जो है ना ज्यादा फोर्स वाला है, ये कम फोर्स वाला है? IQ लेवल तो हम चलो देख लेते हैं, उसकी कारकर्दगी से अंदाजा हो जाता है। सही सही। तो HM ये जो आपकी होती है, ये किस तरह हमें पता चलेगा किसमें है, कितनी एक्टिवेट है, कितनी नहीं है, और कैसे कोई इसका है तरीकाकार किसी को चेकअप करने का? बिल्कुल। अगर किसी की साइलेंस है तो उसे एक्टिवेट कर सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा इंशाल्लाह कि कभी ज़िंदगी में देखें, मैं बहुत सी चीज़ें आपको मिसालें दे सकता हूँ कि ये मैग्नेटिक फोर्स, कुछ लोगों को ये होते हैं कि वो अपने आप को सिर्फ गोश्त पोस्ट खून और हड्डियाँ समझते हैं, बाकी कुछ नहीं समझते अपने आप को। तो ये अवेयरनेस ज़रूरी है आज कि हम लोग इससे ये इल्म आ जाए, उनके पास ये नॉलेज आए कि वो समझ ले सबसे पहले तो कि वाकई किसी इंसान में मकनातीसी सलाहियतें होती है और वो उनकी ज़िंदगी पे असर करते हैं, उनकी सेहत पे, उनके सक्सेस पे, उनके हैप्पीनेस पे असर करते हैं, अदर्स पे करते हैं। ये क्या आपने कभी ऐसा महसूस किए हैं? जी, आपने कभी ये मकनातीसी सलाहियतों को, मैग्नेटिक फोर्स महसूस किए? चलो मैं बताता रहूँगा आपको, ठीक है जी। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू जी। नाज़रीन, बात हो रहे हैं इस पे कि मकनातीसी सलाहियतें क्या आप में है,
بہت سے لوگ ہیں جو ابھی تک اپنے آپ سے آگاہی نہیں ہیں اور بہت سی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہیں مگر ان کو نہیں پتا کہ یہ کون سی صلاحیتیں ہیں۔ ہاں، مقناطیسی صلاحیتیں ہوتی ہیں انسان میں، اور یہ انسان جو ہے ایسے میگنیٹک فورس ہے، ایسی طاقت ہے، ایک ایسے فورس ہے جو کہ یہ ان میں تمام ایلیمنٹس ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کائنات میں جو بھی ایلیمنٹس موجود ہے تقریباً ان کے اندر بھی اتنا ہی ایلیمنٹس ہے کہ ایلیمنٹس جو موجود ہے اس کے اندر ظاہر ہے اس میں مقناطیسی صلاحیت بھی ہوں گی، اور آپ نے محسوس بھی کیا ہوگا۔ دیکھیں، انسان کے اندر کرنٹ ہوتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کرنٹ ہوتی ہے انسان کے اندر، کبھی آپ کے ہاتھ کیسے ٹچ ہوا ہوگا وہاں سے آپ کو کرنٹ لگا ہوگا، بلکہ وہ بے جان چیز ایسے جو کہ مقصد جو کہ خشک لکڑی ہے آپ کے ان سے ہاتھ لگے اور ہوا کپڑوں سے لگے یا کہیں سے بھی لگی ٹچ ہوا یا کسی انسان سے لگی تو ایسا جیسا کہ کرنٹ لگے آپ کو، بجلی جیسا کہ بجلی کے کرنٹ لگتے ہیں انسان کو، تھوڑے سے ہوتے ہی ہے، ایک دم انسان یوں کرتے ہیں۔ ایسا ضرور ہوا ہوگا آپ لوگوں کے ساتھ، کیا ایسا ہوا ہے آپ کے ساتھ کبھی؟ لیکن آپ نے ہوا ضرور ہوا ہوگا، ہاں ہوا ہے، مگر آپ نے اگنور کیا ہوگا۔ یہ اس لیے اگنور کیا ہے کیونکہ یہ صلاحیتیں نظر ہی نہیں آتے ہیں، اور انسان جو ہے وہ مادی چیزوں پہ زیادہ جو مطالعہ کرتا ہے، تحقیق کرتا ہے، انہی کا ان کو سمجھ آ جاتا ہے۔ اس لیے انویزیبل پاورز جو ہے، میٹافزیکل فورس جو ہمارے ہے، ان کو نہیں پتا ہے کہ ہم کتنی بڑی طاقت ہے اللہ تعالیٰ کے، واقعی اسی صلاحیتوں پہ ہم اشرف المخلوقات ہے، پاورفل ہے۔ تو کیا کبھی آپ نے اتفاقاً دیکھے، آپ نے کبھی کسی کہیں گئے ہیں آپ، انہوں نے کہا ابھی آپ کو یاد کر رہے تھے آپ کو ابھی اور آپ آ گئے، آپ کی عمر لمبے ہوں گے یہ وہ، آپ نے کہا چلو یہ ویسے خوش آمد ہے۔ کبھی کال آپ کا گئے ہیں، کہیں کسی شخص نے کہا آپ کو ابھی آپ کو یاد کرے تو آپ کی کال آئی، اسی طرح کئی بار ایسا ہوا، لیکن آپ نے سمجھا یہ تو خوش آمد ہے۔ ایسے ہی آج کل جو خوش آمد جو لوگ کرتے ہیں، لوگ بزنس میں بھی کرتے ہیں، ہر چیز میں، اور مصنوعی اسمائل ہوتے ہیں ان کے وغیرہ، آپ نے سمجھا کہ شاید یہی وہی ایسے ہی چالاکی ہے۔ لیکن کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کہ آپ سوچ رہے تھے کسی شخص کا کال آیا، آپ بیٹھے ہوئے تھے سوچ رہے تھے کوئی شخص آیا، یا آپ چلتے ہوئے سوچ رہے تھے کسی شخص سے راستے میں مل گیا آپ کو، یا کسی نے ان کے بارے میں بات کہی ہے، یا ان کی کوئی اور چیز آپ کو ملے، یا کوئی بھی چیز مل سکتا ہے، کوئی انسٹرومنٹ، کوئی بھی چیز ایسا کوئی ایلیمنٹ جو ہوتی ہے وہ ان کی کوئی چیز آپ کے سامنے آ گئی۔ ایسا کیوں ہوتے ہیں؟ کیا انسان کے یہ تو اتفاق نہیں ہے نا، ایک بار اگر ہوا ہے تو بار بار تو نہیں ہوتے، لیکن زندگی میں کتنے آپ کے ساتھ ایسے اتفاق ہوئے ہیں۔ تو آج جو پتہ لگا ریسرچ کے مطابق، تحقیقات کے مطابق یہ سامنے آیا کہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہے، اور یہ انسان ٹیلیپیتھک کنیکشن ایک دوسرے کے ساتھ رکھتے ہیں۔ یہ ایک آپس میں انسان جیسا کہ ایک جان ہے، ایک بشر ہے، جو دین بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ انسان ایک بشر ہے، ایک جان ہے، تمام انسان تقریباً ایک جان ہے۔ اگر کسی کو تکلیف پہنچتا ہے تو دوسروں کو بھی پہنچتا ہے، اگر کسی کو خوشیاں ہوتے ہیں تو دوسروں کو بھی ہوتی ہے۔ یہ صحیح بات ہے بالکل، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کہتے ہیں ایک کی وجہ سے 100 لوگ خراب ہو جاتے ہیں، ایک کی وجہ سے 100 لوگ اچھے ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی سچ ہے، کیونکہ ایک شخص اگر اچھے ہیں تو ان سے پورا نسل در نسل اچھے ہو جاتے ہیں، اور ان کے اگر پازیٹیو ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کیوں ایسا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ضرور اس میں کوئی راز ہے۔ راز یہ ہے کہ میگنیٹیسی صلاحیتیں ہیں اور یہ کام کرتے ہیں۔ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ ہمارے وجود میں میگنیٹیسی صلاحیتیں ہیں، فورس ہے، طاقت ہے۔ کچھ لوگ بڑے خوبصورت ہوتے ہیں مگر ان میں وہ کشش نہیں ہوتی ہے جو وہ اپنے رشتوں کو سنبھال سکے، اپنے بزنس کو سنبھال سکے، اپنے اسٹڈیز کو جاری رکھ سکے، اپنے بہت سے کامیابی کو حاصل کر سکے۔ کچھ لوگ بہت بدصورت ہوتے ہیں لیکن ان میں ایک الگ سا کشش ہوتے ہیں، ایک مقناطیسی صلاحیت ہوتی ہیں
क्या वजह है इस चीज़ों का? ये डिपेंड करते हैं किसी की मकनातीसी सलाहियत पे, ज़रूर ये है। और मकनातीसी सलाहियतें हमारे वजूद में मौजूद है, इसे इनकार नहीं कर सकते, क्योंकि आज आपको साइंस पे मशीन के ज़रिए भी आप देख सकते हैं, अपने सलाहियतों को देख सकते हैं, अपने ऑरा को देख सकते हैं, अपने अंदर के एनर्जी सेंटर्स को देख सकते हैं, और आपकी जो वेव्स जो हमसे निकलते हैं, हमारे अंदर जो वेव्स क्रिएट होती है, आप देख सकते हैं। मकसद ये कोई ऐसी बात नहीं है कि मैं कह रहा हूँ, ये इल्म कह रहा हूँ, मैं इल्म के हवाले से बात करता हूँ। मेरे कॉल होल्ड पे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं, कहाँ से? मैं अक्षा बात कर रही हूँ, लाल कुर्ती से बात कर रही हूँ। जी जी, लाल कुर्ती से? जी। लाल कुर्ती पिंडी से? जी, पिंडी से लाल कुर्ती। जी जी, माशाल्लाह, बड़ा अच्छा नाम है, लाल कुर्ती। जी जी, क्या कहना चाहती है? डॉक्टर साहब, मैंने आपसे क्वेश्चन करना था। क्या नाम है, ये हमारे अंदर अचीवमेंट जो होती है, ये क्या नाम है, पैदाइशी होती है, क्या चीज इसमें होती है? एक्चुअली मुझे इसके बारे में नहीं पता, काइंडली आप इंफॉर्मेशन दे सकते हैं? क्या पैदाइशी होती है? अचीवमेंट। मुझे समझ नहीं आया, क्या पैदाइशी क्या होते हैं? जी जी, पैदाइशी क्या होते हैं प्लीज? आवाज नहीं आ रही। सॉरी, मुझे समझ नहीं आया कि आप पैदाइशी क्या कह रहे हैं। मकनातीसी सलाहियत आप कह रही हैं, आई थिंक हाँ, इसे यही होगा, मगर बिल्कुल सही, क्योंकि मुझे आपकी आवाज़ सही नहीं है। मकनातीसी सलाहियतें हर इंसान में होते हैं। अब आते हैं कि आप लोगों के सवालात के जवाब, क्योंकि आप लोगों ने बड़े ज़बरदस्त सवालात किए कि क्या हर इंसान में मकनातीसी सलाहियतें एकसां होती हैं? बिल्कुल होती है। ये आजकल ये साबित हुआ कि हर इंसान में ये सलाहियतें हैं। कुछ यूज़ करते हैं, कुछ नहीं करते हैं। कुछ हमने कुछ ऐसा तरीका, अभी जो हमने एक ऐसा तरीका अपनाया जिसे HMF कहते हैं, एक कोर्स होती है, हम ये कोर्स कराते हैं और उनमें मकनातीसी सलाहियतों की एक्टिवेशन होती है और हम अट्यूनमेंट देते हैं, अट्यून करते हैं। और ये भी एक सच है कि हर किसी को बहुत अच्छे रिजल्ट होते हैं इनके। 99% लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह उसके रिजल्ट होते हैं, क्योंकि ये सलाहियतें हमारे मौजूद है, ये ताकतें हमारे वजूद में है, सच है, और हर इंसान में है। अगर हर इंसान, ये मेरा तजुर्बा है, अगर हर इंसान में नहीं होते तो HMF में इतनी 99% कामयाबी नहीं होते HMF के कोर्स में। इसलिए ये हर इंसान के अंदर है, मगर कौन कैसे समझना चाहते हैं, अपने बारे में क्या जानना चाहते हैं, ये डिपेंड करता है खुद एक फ़र्द पे, आप पे डिपेंड करते हैं कि आप अपने सलाहियतों को, अपने ताकतों को कैसे इस्तेमाल करते हैं, क्या उसके जगाने की कोशिश करते हैं आपके नहीं करते हैं। कुछ लोगों के तो कुदरती तौर पे कुछ ना कुछ सलाहियतें एक्टिवेट होते हैं, जागे होते हैं, इसलिए वो कामयाब होते हैं, सेहत भी अच्छा होते हैं, रिश्तों के मामले में बड़ी कामयाबियाँ होती हैं उनको, बिज़नेस में कामयाबियाँ होती हैं उनको, और उनको जो है ना सेहत अच्छे होते हैं, खुशियाँ होती हैं उनको, हैप्पीनेस होती है उनको, और उनको सक्सेस हर चीज़ में मिलते हैं, हर चीज़ में सक्सेसफुल होते हैं। उनका वजह क्या है? ये मकनातीसी सलाहियत है कि वो यूज़ कर रहे हैं। अभी हम बात करेंगे माइंड पे कि माइंड क्या है, कभी देखा कि नहीं देखा, ज़हन क्या है। एक कॉल होल्ड पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, मैं महक बात कर रही हूँ चिनौट से। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। जी, क्या कहना चाहती हैं? डॉक्टर साहब, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत इंफॉर्मेटिव है। मेरा ये सवाल है आज के प्रोग्राम में कि क्या ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स जो है वो बाय बर्थ इंसान में होती है, या इंसान जो है अपने एनवायरनमेंट में से अपनी बॉडी में स्टोर करता है, और क्या हम इस ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स को बेजान चीजों में भी ट्रांसफर कर सकते हैं? बिल्कुल सही, मैं अभी बताता हूँ आपको। ठीक है, थैंक यू मैम। जी, ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स हमने बात कही है कि बचपन में भी इंसान में होती है, बचपन से होती है, जब माँ में होती है तो सारे बच्चे में भी है। मकनातीसी सलाहियत हर इंसान के अंदर मौजूद है, ये फोर्स है, ये ताकतें हैं, इस पे मुतालिया ज़रूरी है, समझना ज़रूरी है। ये हर इंसान के अंदर है। इंसान के अंदर एक थर्ड आई जिसे कहते हैं वो भी है, एक तीसरे अंग कहते हैं उसको, और ये
ज़्यादा मेडिटेशन से और कुछ जो हम जो कोर्सेज करवाते हैं समदा हीलिंग और HMF है, PMBL है, इससे थर्ड आई जाग जाते हैं। बिल्कुल ये सच है कि आप 99% लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह इनका रिज़ल्ट होते हैं और ये प्रैक्टिकल है। अब हमारे वर्कशॉप्स जो होती है वो इसी बेस पे होते हैं। इनका मकसद, हमारे वर्कशॉप्स के मकसद यही होते हैं कि इंसानी सलाहियतों को जगाया जाए और वो महसूस करे और वो फिर अप्लाई करे ज़िंदगी में और 24 घंटे के अंदर अंदर उनको रिज़ल्ट मिले। ये होती है, यानी सच जो आपकी है, जो आपकी अपनी सच है वो सामने आते हैं। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ राय रखते हैं मैग्नेटिक सलाहियतों पे। अच्छा, एक तो मैग्नेटिक सलाहियतें, अब मैग्नेटिक फोर्स को हम यूज़ करेंगे कैसे? मैग्नेटिक फोर्स हमारी जो मौजूद है वो हम यूज़ कर सकते हैं उन सलाहियतों के ज़रिए जिसे माइंड कहते हैं। अब माइंड जो है उनके 3 स्ट्रक्चर्स हमने पिछले प्रोग्राम PMBL में हमने पढ़ा था कि माइंड क्या है, हमने बड़ा अच्छी तरीके से उसको समझ लिया था PMBL के प्रोग्राम में जो पिछला गुजरा था। माइंड जो है ना अपना एक सलाहियत रखते हैं। एक माइंड एक सोर्स है हमारी जो हमारी सलाहियतों को इस्तेमाल करते हैं। माइंड एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी मशीन है जो वो पूरे हमारे जितने पूरे जो इंजन है इसको चलाते हैं। यानी इसलिए कि जितनी भी चीज़ें उसमें है वो तमाम के तमाम माइंड के थ्रू, थिंकिंग के थ्रू और इमेजिनेशन, विजुअलाइजेशन के थ्रू हम इसको इस्तेमाल करते हैं। मक़नातिसी सलाहियतों को PMBL के ज़रिए, द पावर ऑफ माइंड एंड बॉडी लैंग्वेजेस के ज़रिए हम इस्तेमाल करते हैं। ये 4 थिंग्स है जो आपकी मक़नातिसी सलाहियतों को इस्तेमाल करता है। और मक़नातिसी सलाहियतों को जो है एक लिहाज से कहते हैं कि आपकी बॉडी जो है ये मक़नातिसी सलाहियतें ही इस्तेमाल करते हैं। एक लिहाज से कहते हैं कि हमारी जो PMBL है वो हमारे मक़नातिसी सलाहियतों को इस्तेमाल करते हैं। बहरहाल जो भी है, मगर आज हमारा जो आमतरीन बात है वो है इंसानी सलाहियतें और इंसानी सलाहियतों के बारे में जानना ये ज़रूरी है। आप कोई राय रखते हैं इसके बारे में तो आप खुद भी मुझे कॉल करें। कॉल होल्ड पे हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं डॉक्टर साहब, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। कौन बात कर रही हैं, कहाँ से? मैं शाजिया जबीन लाहौर से बात कर रही हूँ। जी शाजिया, क्या कहना चाहती हैं? मैंने आपसे ये सवाल करना था कि ये मक़नातिसी ताकत जो होती है इंसान के अंदर मौजूद होती है जी। और अभी मैं आपका प्रोग्राम देख रही थी, यही मुझे यानी महसूस होता है, अक्सर महसूस होता है कि जैसे थोड़ी थोड़ी देर के बाद करंट लगता है। अभी आज तकरीबन 2:30 बजे का टाइम था, मैं लेटी हुई हूँ अपने पोते के साथ, एकदम से ना मुझे वो जैसे करंट सा लगा है पीढ़ी के ऊपर और मेरे पूरे बाजू में उसकी फीलिंग रही है। सही। तो मैं यही चाहती हूँ, उससे पहले यही मेरे तस्वर में था कि यानी जैसे मैं अक्सर देखती हूँ कि आप यानी के साथ मेरी यानी रहनुमाई करते हैं आप, यानी जरा सा मैं ये होता है कि मुझे महसूस होता है कि शायद मैं थोड़ी कंफ्यूज हो रही हूँ या किसी का इलाज करते हुए तो महसूस होता है। मगर उसके फौरन बाद अल्लाह का शुक्र है कि मैं आपको तस्वर में लाती हूँ। वो फिर मुझे ऐसा लगता है जैसे आप हमारे स्टूडेंट हैं, मिल रही है ना शुआओं के जरिए, जैसे मुझे कुछ ताकत मिल रही है। आप हमारे स्टूडेंट हैं? जी, मैंने 6 लेवल तक की है लाहौर DC से। जी, देखिए मैं आपको एक बात कहूँ, मैंने हमेशा अपने स्टूडेंट को सिखाया कि आप खुद एक अनलिमिटेड पावर है अल्लाह ताला ने आपको, आप खुद ही कनेक्ट है एक ऐसे मक़नातिसी दुनिया उस पूरी कायनात के साथ, क्योंकि हम इस कायनात का हिस्सा है, इसके अंदर है और हम भी वही सलाहियत है और आप भी वही सलाहियत हैं। मगर इस तरह इतना यहाँ पर है कि मेरा मुताला इस बारे में ज़्यादा है आपका थोड़ा सा कम है, तो आप इजाफा कर रही है, उसको बहुत अच्छा है माशाल्लाह। और अपने मक़नातिसी सलाहियतों को और इस्तेमाल करें। तो क्या आपने जो HMF सीखा, आपने क्या आप HMF आपने सीखा है? जी, मैंने 6 लेवल तक सीखा है आपसे। जी, HMF सीखी हुई है, तो क्या इंशाल्लाह मेरा इरादा ये भी है, मगर मुझे ये महसूसात थी तो मैंने कहा मैं आपसे बात शेयर करूं। और दूसरा ये मैंने पूछा था कि इसके कोई साइड इफेक्ट है? जैसे आपने कहा वैसे होते नहीं है, कभी अगर कुछ महसूस हो तो क्या इंसान की वो ज़हन की फीलिंग्स होती हैं? हाँ, वो बिल्कुल ऐसा होता है, क्योंकि इसके साइड इफेक्ट तो कोई नहीं है। अब इधर कहीं
کئی جس سے کئی کروڑ لوگوں نے الحمدللہ فائدہ اٹھایا. کسی کو کوئی کسی قسم کے ابھی تک کوئی پرابلم تو نہیں ہوا نا. ہاں جی نہیں یہ نیچر ہے, نیچر. میں نے یہ 15 لیول دیے نا ماشاءاللہ سب کو بہتری ہی آئی ہے. بالکل دیکھیں ہم بالکل صحیح بات ہے. دیکھیں نیچرل ہیلتھ ود ڈاکٹر عبدالصمد, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نیچرل ہے, اس کی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں. ہم یہاں پر جو بھی ذکر کرتے ہیں اور میں جو بھی ذکر کرتا ہوں کسی چیز کے, ان کی کسی قسم کی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوگا. جو میں پڑھاتا ہوں اس کی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوں گی, اور نہ ہی ہے, اور نہ ہی ابھی تک کسی ایک شخص کو بھی نہیں ہوا. اتنی لاکھ لوگوں نے الحمدللہ, ایک شخص کو بھی ایک ذرے برابر کوئی نقصان اس کا نہیں ہوا, کیونکہ یہ نیچر ہے, یہ اچھے ہے ہمارے لیے, بہتر ہے. ٹھیک ہے جی ہاں جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, میں بتاتا رہوں گا مقناطیسی صلاحیت ہے, آپ ضرور سنتے رہے. تھینک یو, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہم آتے ہیں کہ یہ صلاحیتیں واقعی کام کرتے ہیں, واقعی یہ کام کرتے ہیں. حقیقت میں یہ ہمیں اس سے کام لے سکتے ہیں, حقیقت میں ہمیں زندگی میں بہت سی کامیابیوں کو حاصل کر سکتا ہے, صحت کو برقرار رکھ سکتا ہے. ایک بریک کے بعد انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا نیچرل ہیلتھ وتھ ڈاکٹر عبدالصمد. آج بڑی زبردست بات ہو رہی ہے اور لوگ بھی بڑی خوش ہیں اور بہت انرجیٹک بیٹھے ہوئے, جاننا چاہتے ہیں اپنی صلاحیتوں کے بارے میں, اپنے طاقتوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں لوگ کہ واقعی ایسا ہوتا ہے کہ نہیں. دیکھیں میں یہاں پر پروگرام میں اس لیے آتا ہوں, یہ پروگرام نیچرل ہیلتھ اس لیے ہے کہ ایک بڑا خدمت ہے جو آپ بھی کر رہے ہیں اور میں بھی کر رہا ہوں, کیونکہ ہم ادرس کو یہ جاننا, اویئرنس ادرس بھی, اور یہ علم جو ہے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے صلاحیتوں کو بھول نہ سکے اور اپنے آپ کو بھول نہ سکے. ہم نے کل بات کہی تھی اویئرنس, سیلف اویئرنس, اپنے بارے میں بہت سی صلاحیتوں کی ذکر ہوئے تھے, مگر مقناطیسی صلاحیت آج ہے, اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہیلتھ جو ہے کیسے بحال کیا جائے, اور نیچرل ہیلتھ یا نیچرلزم, نیچرل انرجی, ہیلنگ پاور, وہ کیا ہوتا ہے اگلے پروگرام سے انشاءاللہ ہوں گے. مگر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا ہے کہ انسان کے اندر کوئی مقناطیسی صلاحیتیں نہیں ہے. لا علمی کی وجہ سے کہ ہم اپنے بارے میں علم نہیں رکھتے ہیں, اس وجہ سے ہم ہر چیز کو اگنور کرتے ہیں, انکار کرتے ہیں, اعتراضات کرتے ہیں, شک کرتے ہیں. اپنے بارے میں کبھی شک نہ کرو. آپ اللہ تعالیٰ کے باتیں ہیں کہ سائنس کے حوالے سے تو ہم نے بہت سی بات کی. انسان اشرف المخلوقات ہیں, کیا وہ گوشت پوست خون اور ہڈیوں پہ ہیں کہ کچھ اور طاقتیں بھی اس کے اندر موجود ہیں. دین کے حوالے سے بات کریں, اتنے بزرگان دین گزرے ہیں, آپ نے خود ان کے کرامات, ان کے جو اللہ نے ان کو ایسے طاقتیں دیے تھے, آپ نے دیکھے, آپ نے سنے, اور آپ نے کبھی کبھی انسان کو محسوس بھی ہوتا ہے روحانی طاقت. انکار نہیں کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حقیقت میں انسان کو اشرف المخلوقات پیدا کیا, اور وہ لوگ جو توبہ نعوذ باللہ دین پہ, توبہ نعوذ باللہ کائنات کے کریٹر پہ یقین نہیں رکھتے ہیں, میں ان کے لیے بتا رہا ہوں کہ انسان جو ہے سائنس کے حوالے سے بھی آج کل انلیمیٹڈ پاور سمجھتے ہیں, اور یہ حقیقت ہے جو دین نے کئی ہزار سال پہلے ہمیں بتایا, کئی کروڑ سال پہلے بتایا انسان کو کہ انسان, اللہ نے فرمایا آپ اشرف المخلوقات ہیں اور آپ برتر ہیں دوسری مخلوق پہ. تو فرق کیا ہوا ہماری اور اینیمل اور دوسری چیزوں کے, دوسری مخلوقات کے اور ہماری؟ فرق یہ ہے کہ ہم اپنے صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہیں, اور اللہ نے جو ہمیں جو وہ صلاحیتیں دی ہے جو چھپی ہوئی ہے اس سے کام لیتے ہیں, اور زندگی میں پازیٹیوٹی لے آتے ہیں, اپنی زندگی میں ہیلتھ کو اچھے کرتے ہیں, ہیپینس لاتے ہیں اور خوشیاں لاتے ہیں اندر ہماری جو ہے نا, اور کامیابی کو حاصل کرتے ہیں, نیچرل ہیلتھ کو بحال کرتے ہیں.
تو نیچر کے ساتھ ایک کنیکشن جو ہے وہ ہے HMF ہیومن میگنیٹک فورس، جس کی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتے. آپ خود آزما سکتے ہیں اور آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، آ سکتے ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں گا اور میں آپ کو اس چیز کو کراؤں گا کہ آپ اگر اس پہ یقین نہ رکھے بھی تو بھی آپ HMF میں آ جائیں. کوئی یقین رکھے نہ رکھیں اس پہ، تو وہ محسوس کرتے ہیں اس صلاحیتوں کو، اس طاقتوں کو. اور HMF ہیومن میگنیٹک فورس یاد رکھنا ہے. یہ ایک کورس ہے جو ہم خود پڑھاتے ہیں، اور اسلام آباد، لاہور، کراچی اور دوسرے ممالک میں. اور اس سے الحمدللہ ابھی کئی لوگوں نے اس سے بے شمار لوگوں نے فائدہ اٹھایا، اللہ کا شکر ہے. اور اس طرح میں نے اس پہ کتابیں بھی لکھی ہیں، تحریری کی ہیں، اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ساتھ ہی یوٹیوب پہ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کافی ویڈیوز ہے اس پہ جو میں نے ہیومن میگنیٹک فورس پہ بتائی ہے. اور فیس بک پہ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. ہمارے بڑے بڑے گروپس ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو. اور ہمارے ویب سائٹ کو بھی، اس میں بھی مقناطیسی صلاحیتوں کے بارے میں بہت سے کچھ ہے، مائنڈ کے بارے میں ہے، PMBL ہے، اور یہ جتنے بھی سبجیکٹس ہیں اس تمام کے بارے میں انفارمیشن آپ کو مل جائے گی. تو آتے ہیں کہ کیا یہ میگنیٹک پاور کبھی آپ نے تو ضرور زندگی میں کہیں نہ کہیں ضرور استعمال کی ہو، بلکہ استعمال کرتے جا رہے ہیں، مگر محسوس کیے ہو کہیں نہ کہیں. اس طرح ابھی ایک کالر نے بتایا کہ مجھے محسوس ہوتی ہے اور کرنٹ سا فیل ہوتے ہیں. یہ ہو سکتا ہے کوئی اور چیز ہو، لیکن کوئی ایسا بھی کوئی کرنٹ، اعصاب بھی ہماری کرنٹ ہے. آپ پیراسمپیتھیٹک آرگان جب ہم پڑھتے ہیں تو اس میں یہ صلاحیتیں موجود ہے. واقعی سائیکاٹری پڑھو آپ جو بھی بیولوجی پڑھیں، آپ ایکزو بیولوجی پڑھیں، آپ جو بھی پڑھتے ہیں تمام چیزوں میں یہ چیزیں اس کی ذکر ہوتی ہے. اور مقناطیسی صلاحیتیں بالکل ہوتی ہے اس میں. انیٹومی میں، فزیولوجی میں جب ہم پڑھتے ہیں، نیورولوجی میں ہمیں اس چیزوں کے کرنٹ سے طاقتوں کے سامنا کرنا پڑتا ہے اس چیزوں سے. تو یہ سچ ہے، یہ موجود ہے، یہ سائنس پہ آپ کو بتاتے ہیں اور دین کے حوالے سے بھی ہیں کہ ہمارے اندر یہ صلاحیتیں موجود ہیں. اب اس کو کیسے استعمال کرتے ہیں؟ PMBL کا آپ کو طریقہ میں نے بتایا تھا کہ آپ اس کو استعمال کریں. پاور کیا ہے، مائنڈ کیا ہے، باڈی کیا ہے، لینگویج کیا ہے، اس بارے میں نے آپ سے بڑی تفصیل سے بات کہی تھی. اور میڈیٹیشن کا طریقہ بتایا تھا. اور اس طرح کے بہت سی طریقے میں نے آپ کو بتائے تھے کہ اس کے ذریعے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب ایک آتے ہیں کہ ایک مثال اس کا اور بھی ہے. ایک کال ہولڈ پہ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب. جی سارا بات کر رہی ہوں فیصلہ آباد سے. جی سارا پلیز آپ پروگرام بہت اچھا ہے. جی آپ ٹی وی کے ویلیوم کم کریں پلیز. آپ سلو کر دیں ٹی وی تاکہ آپ کی آواز کی سمجھ آ جائے. ٹھیک ہے جی. جی بول. ڈاکٹر صاحب آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، بہت زبردست ہے. جی مجھے تھوڑی سی انفارمیشن چاہیے تھی. یہ بتائیے کہ ڈفرینٹ جو بکس ہم ملتی ہیں بازار میں، کیا اس کو دیکھ کر پڑھ کے ٹیلیپیتھک پاور سیکھی جا سکتی ہے، یا HMF ہیومن میگنیٹک پاور سیکھی جا سکتی ہے، یا آپ سے اگر ہم جوائن کرنا چاہیں تو آپ کی ورک شاپ کہاں ہوتی ہے، کس طرح ہم آپ کی جو ہے یہ کلاسز اٹینڈ کر سکتے ہیں، جوائن کر سکتے ہیں، اس کا کوئی بتا دیجیے ہمیں کہاں ہم جوائن کریں. جی بالکل میں بتاتا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. بہت شکریہ. جی بات یہ ہے کہ دیکھیں صلاحیتوں کو استعمال کرنا، کوئی گائیڈ اگر ہو تو آپ کو بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے صلاحیتوں کو کوئی گائیڈنس آپ کو ملے. بک سے بھی بہت سے کچھ ملتے ہیں آپ کو کہ بکس پڑھنا بہت ضروری ہوتی ہیں. آپ بکس پڑھیں، مطالعہ کریں. اپنے بارے میں جتنا مطالعہ کریں گے یہ ختم نہیں ہو سکتا ہے. ایک چیز یاد رکھنا ہے کہ اپنے بارے میں جتنا مطالعہ کریں گے پھر بھی کم ہے. ہم انسان جو ہے انلمیٹڈ پاور رکھتے ہیں، طاقتیں رکھتے ہیں، اور ہم اشرف المخلوقات ہیں. ہمارے اندر مختلف قسم کی صلاحیتیں موجود ہیں. آپ جتنا اس پہ بکس پڑھیں گے، تحقیق کریں گے اس پہ، تو یہ کم ہے. کوئی بھی انسان ابھی تک انہوں نے اتنی صلاحیتوں کو استعمال نہیں کیا، پھر بھی اس دنیا سے ویسے ہی چلے جاتے ہیں، کیونکہ ہم اپنی صلاحیتوں کو استعمال کیے بغیر اس دنیا سے چلے جاتے ہیں.
اور بہت سے لوگ مایوسی کا شکار ہے، اور کیونکہ مایوسی کا جہاں پر آتے ہیں، جہاں پر غصہ آتے ہیں، جہاں پر بد کردار آتے ہیں، جہاں پر بد عادات آتے ہیں، جہاں پر صحت کے خرابے آتے ہیں، جہاں پر بہت سی چیزیں آتے ہیں، یہ بہت سی چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اپنے ہاتھ میں دی ہوئی ہیں کہ ہم ان چیزوں کا خیال رکھیں اور ان کو درست کر سکتے ہیں۔ اللہ نے بہت سی صلاحیتیں ہمیں عطا کیے ہیں، اس پہ قابو پا سکتے ہیں۔ اس ناکامیوں کو جو ہمیں اچیو نہیں ہوتے یہ ہم اچیو کر سکتے ہیں اس صلاحیتوں کے تھرو جتنا پڑھیں گے۔ ہاں، اگر آپ ہیومن میگنیٹک فورس HMF کے کورس کو آپ جوائن کرتے ہیں تو بہت اچھا ہوگا، آپ کو بہت زبردست پریکٹیکل ایک رہنمائی ملے گی آپ کو۔ اگر میرے سیمینارز کو آپ جوائن کریں، اسلام آباد، کراچی اور یہ لاہور میں سیمینارز ہوتی ہے ہمارے، اور ہر ہفتے ہر مہینے میں ہمارے سیمینارز تینوں شہروں میں ہوتے ہیں۔ آپ جوائن کر سکتے ہیں، جان سکتے ہیں اور زیادہ اپنے بارے میں، اپنے صلاحیتوں کے بارے میں۔ اور یہ اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ وہ جو کمزوریاں ہیں ہمارے اندر، جو ہم ہمیشہ کامیاب بھی کبھی ہوتے ہیں، ہم کبھی کامیابیاں بھی بہت سے حاصل ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم اپنے بارے میں کمزور سوچتے ہیں، مایوس ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، ٹینشن میں جاتے ہیں، سٹریس کا شکار ہو جاتا ہے، پھر ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہم اپنے صلاحیتوں کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کرتے۔ اپنے بارے میں جاننے کے لیے آپ کو فوائد بتائے تھے کہ اگر آپ اپنے بارے میں جان لیں تو آپ زیادہ سے زیادہ زندگی کو بہترین سے بہترین طریقے سے گزار سکتے ہیں، بلکہ نہ تنہا کہ آپ اپنی زندگی کو بہتر طور طریقے سے گزار سکتے ہیں، آپ دوسروں کی زندگی میں بھی بہتر تبدیلیاں لانے کے ایک ذریعہ بن جائیں گے۔ اور جب آپ ایک ذریعہ بن جائیں گے دوسروں کے زندگیوں میں تبدیلیاں لانے کے، جو اللہ نے آپ کو جو اچھائیاں دیے ہیں ان کو اگر اچھی طریقے سے استعمال کریں اور دوسروں کی زندگی میں اگر آپ کی وجہ سے تبدیلیاں آتے ہیں تو یہ بہترین ڈیوٹی ہے آپ کی۔ اور یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ اپنے صلاحیتوں کو جان لیں کہ آپ کے آئندہ نسل بھی صحیح ہو، وہ آپ کو دعائیں دیں گے۔ آپ کو جب اس دنیا سے کوئی انسان نہ بھی ہو تو قلبی سکون ملتا ہے انسان کو۔ اس لیے قلبی سکون اس وقت ملتا ہے جب انسان اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، جب انسان اپنی صلاحیتوں کو جان لے، اس وقت انسان کو قلبی سکون ملتا ہے۔ میں سچ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ میرے تجربات ہیں زندگی میں۔ تو اپنے بارے میں ضرور مطالعہ کریں۔ ہم ایسا نہیں ہے جس طرح کہ صرف یہ گوشت پوست خون اور ہڈیاں، اللہ نے ہمیں مالا مال کے طاقتوں سے اور ہم انلمیٹڈ پاور رکھتے ہیں۔ ایک لحاظ سے تو اللہ کے نزد تو ہم کچھ نہیں ہیں، ذرا بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ تو بڑا ہے، سب سے بڑا اللہ ہے، طاقت ہے، لیکن انسان کو اشرف المخلوقات پیدا کیے، ان میں اتنی صلاحیتیں ڈالی اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ کے نزد تو ہم محدود ہے، کچھ بھی نہیں، مگر ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہم طاقتور ہے، پاورفل ہے، بہت ہر مخلوق سے ہم پاور رکھتے ہیں، ہر مخلوق سے طاقت رکھتے ہیں، بڑے طاقت رکھتے ہیں، مگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ دوسری مخلوق سے بھی کمزور سوچتے ہیں، کمزوریاں ہوتے ہیں ان میں۔ تو اس لیے خدا را اپنے بارے میں جان لو اور اپنے بارے میں اسٹڈی کرو، مطالعہ کرو، پلیز کسی بھی طریقے سے کر لو۔ پروگرام کا وقت نہیں ہے ناظرین، اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت ہے، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں بہت ہی خوبصورت اور بہترین موضوع کے ساتھ، جو ہیلنگ پاور ہے۔ کیا ہیلنگ پاور ہوتی ہے؟ کیا ہیلنگ پاور کے اندر ہم ہے؟ کیا ہمارے وجود میں ہے؟ کیا ارد گرد ہے؟ ہیلنگ پاور کیا ہے؟ یہ بھی انسان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے اور انسان کے اندر بھی ہے، جو کہ ہر لحظہ یہ ہوتے ہیں اور ہیل ہوتے ہیں، ہیلنگ جس کے ہوتے ہیں۔ اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت ہے، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔